السلام علیکم ناظرین میں سیدہ سیدرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں پھر ایک اور قسط لائی ہوں اپنی ناول کی شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری لقدتم من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی اللہ محمد اعلیٰ محمد محمدن کما صلیتا علی ابراہیمہ و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ ان کا حمید و مجید اللّہ بارک علامہ محمد آل محمد کما علی آل مجید مجھے یاد ہے منجلی آپا ایک بار اپنی سسرال سے آ کر بہت روئی تھی اور انہوں نے کہا تھا اما یہی حالات رہے تو میں فیصلہ لے لوں گی اما نے غزبناک لہجے میں گرج کر کہا کیا فیصلہ لے لے گی تو تو منجلی آپا نے کہا تھا میں رفاقت سے خلا لے لوں گی اور اممہ غسل خانے سے کپڑے کوٹنے والا ڈنڈا اٹھا لائی تھی انہوں نے وہ ڈنڈا جو منجلیا آپا کے سر پر اٹھایا تو ہم بہنیں چیختے ہوئے منجلی آپا سے لپٹ گئے اور اببہ نے اپنے کمرے سے دورتے ہوئے آ کر اممہ کو پیچھے دھکیلتے ہوئے ان کے ہاتھ سے ڈنڈا چھینا اور کہنے لگے کیا کرتی ہوں نیک بخت مر جائے گی لڑکی اممہ گرج کر بولی اس کو میری نظروں سے دور کر دو ورنہ آج یہ میرے ہاتھ سے واقعی مر جائے گی اممہ جو کبھی گالیاں نہیں دیتی تھی ان کے منہ سے منجلی آپا کے لیے گالیوں کا فوارہ نکلا اور انہوں نے اببہ سے چیخ کر کہا یہ اپنی بہنوں کی قبر کھودنے چلی ہے میں اسی کو ختم کر کے چھٹی کروں نا اور پھر اببہ مجلی آپا کو ان ان کی سسرال چھوڑ آئے تھے پھر منجلی آپا ہمارے گھر کئی ہفتے تک نہیں آئی تھی پھر اس کے بعد ہم کو پتا چلا کہ وہ موت کے موں میں پہنچ گئی گئیں مگر اممہ کا دل نہ پسیجہ میں اس رات کو بہت دیر تک نہ جانے کیوں جاگ رہی تھی اور آنسو میرے تکیے پر بہ رہے تھے منجلی آپا کے خیال سے مجھے لگ رہا تھا سچ مچ منجلی آپا مر جائیں گی ایسے میں مجھے اببہ کی آواز سنائی دی اببہ نے کمزور لہجے میں اممہ سے کہا دیکھو منجلی مر جائے گی تب بھی تمہارے کان پر ج نہیں رہنگے گی تو اممہ نے اببہ کو اپنی روب دار آواز میں جواب دیا اسلام الدین زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے وہ جتنی لائی ہے اس سے کوئی چھین نہیں سکتا ہے پھر اببہ نے اممہ سے کہا میں منجلی کے گھر ہوتا ہوا آیا ہوں اس کی طبیعت بہت خراب نظر آ رہی تھی چہرہ بلکل زرد ہو رہا ہے اور سوک کر کاٹا ہو گئی ہے اببہ کا لہجہ منجلی آپا کا ذکر کرتے ہوئے اور بھی عادہ ہو گیا اببہ پھر کہنے لگے نیک بخت تم تو ہمیشہ منجلی کو ڈاٹ کر چپ کر دیتی ہو کبھی تو اس کی بھی سن لیا کرو شاید وہ سچ ہی کہتی ہو لیکن اماں خاموش رہیں لیکن جب اببہ نے کہا مجھے لگتا ہے منجلی سسرال کے دکھ اٹھا کر اب مر جائے گی تب اممہ کی خاموشی کی مہر ٹوٹی اببہ کی بات پر اممہ نے بھڑاک کر ان کو جواب دیا اسلام الدین پرائے لوگوں میں جگہ بنانا اتنا آسان نہیں ہوتا ہے وہ اگر مشکل میں بھی ہے تو اس کا حل یہ تو نہیں ہے کہ میں بیٹی کو بلا کر سینے پر مونگ دلنے کو بٹھا لوں رہا مرنے اور جینے کا حساب تو جس کی امانت ہے وہ جانے لیکن اللہ ہی نے تو نباہ نہ ہونے کی صورت میں علاہدگی کی گنجائش رکھی ہے ابا نے دھیمے لہجے میں کہا تو اماں کہنے لگی کہ اسلام الدین تمہیں یاد ہوگا تمہاری اماں نے تمہاری چھوٹی بہن نادرا کو اس کی سسرال کی مصیبتوں کا رونا سن سن کر کیسے تمتراخ سے یہ کہہ کر خلا دلوایا تھا کہ ہماری بیٹی کی دو روٹی ہم پر بھاری نہیں یہ خلا نادرا نے اممہ کے گلے سے منڈ کر کہا تھا آپ میری ماں تھی طلاق لینے میں میری حوصلہ افزائی کرنے کے بجائے مجھے سمجھا بجھا کر سسرال بھیجنا تھا دیکھو اسلام الدین طلاقن بیٹیاں ماں کے کلیجے پر مونگ دلتی ہیں سارے میکے کا جینا حرام کر دیتی ہیں یاد تو ہوگا تمہیں ابا خاموشی سے اماں کی بات سنتے رہے پھر اماں نے کہا اسلام الدین اما کی آواز اب دھیمی ہو گئی اسلام الدین میں تم کو تانے نہیں دے رہی ہوں مگر میرے یہ حقیقت بتا رہی ہوں میرے آگے ابھی تین پہاڑ رکھے ہیں ان کو کھسکاؤں یا بیاہی کو بھی تلاکن بنا کے بٹھا لوں انصاف سے سوچو میں کہہ کیا رہی ہوں تمہیں یہ بھی یاد ہوگا کہ اس دکھیا کو دوجی سسرال بھی کیسی ملی پھر اس نے مرتے دم تک تانے سنے کہ تو تلاقن ہے اس لیے اپنی اوقات میں رہ کر بات کیا کر پھر اسے اس کا پردہ رکھ لیا خدا نے اور اس کو اپنے پاس بلا لیا ورنہ دیکھو ساری عمر ہی روتی رہتی بہن تمہاری اسی لئے سیانوں کی کہاوت ہے دوجہ میاں سے پہلا میاں ہی بھلا تم مرد ذات ہو ایسی نزاکتوں کو سمجھ نہیں سکتے ہو جس گھر میں ایک طلاق ہو جاتی ہے اس گھر میں لوگ رشتے ناتے کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بھی یہ لوگ ایسا ہی کریں گے ابھی دل پر صبر کا بھاری پتھر رکھ لو اسی میں ہم سب کی بہتری ہے اماں پھر خاموش ہو گئیں اور ابا کی ایک ٹھنڈی سسکاری سی مجھ کو سنائی دی تم کتنی صحیح بات کہہ رہی ہو نیک وقت ہم کو اب باقی کی فکر کرنی چاہیے نہ جے جائے کہ ہم بیاہی بیٹیوں کی الجھنوں میں گرفتار رہیں پھر ابا نے چنگی سانس بھری اور پوچھا فریال کے رشتے کا کیا ہوا تو اماں نے ابا کو جواب دیا ابھی تو کچھ نہیں ہوا ہے بس سلام آیا ہے پیام آئے تو پتہ چلے گا کہ کیا ارادے ہیں لیکن تمہارے مامو کی بیٹی اپنے دیور کے لیے نرگز کا ہاتھ مانگ رہی ہے میں نے تو کانوں کو ہاتھ لگائے ہیں وہ کون سے اچھے ہیں ظالموں کے نغے میں ایک منجلی کو ہی دے کر پچھتا رہی ہوں انہوں نے ایک تو سفارش کی تھی منجلی کی سسرال کی ابا نے کہا ہاں نے ایک بخت بڑی کو اٹھائے بغیر چھوٹی کو کیسے اٹھا دیں نہیں اسلام الدین اماں نے کہا بڑی چھوٹی کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے جس کا رشتہ پہلے آئے اسی کو اٹھا دوں گی دیکھ نہیں رہے وہ نرگس کیسے ڈھور ڈنگروں کی طرح منہ کو آ رہی ہے رشتہ اچھا ہوتا تو اس کو فریاد سے پہلے ہی رخصت کر دیتی اماں نے کہا اور میں اندر سے لرس کر رہ گئی میری توجہ کا پورا اس وقت مرکز اب آپا ہو گئی تھی میں تکیہ پر سر رکھے ہوئے بس صرف منجلی آپا کو سوچ رہی تھی میں کس طرح سے ان کو اور ان کی صحت کا خیال کروں میں کس طرح سے ان کا ان کی سسرال میں ان کو آرام پہنچانے کی بات کروں لیکن میں کچھ کر نہیں سکتی تھی کیونکہ بیاہی بہنوں کے گھر میں جایا نہیں جا سکتا ہے اور وہ بھی جبکہ ان کے یہاں جوائنٹ فیملی سسٹم تھا اور ساس ان کی کافی سخت تھیں اور ہمارے رفاقت بھائی ہوں سے چوں نہیں کرتے تھے انہوں نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ تمہیں تو ہماری اماں کے ہی پیچھے چلنا پڑے گا اگر تم کو کوئی اعتراض ہے ہمارے گھر کے دور طریقوں پہ تو تم بے شک جا سکتی ہو اپنے کے جا سکتی ہو ابھی میں اپنے خیالات کے تانو بانوں میں تھی کہ اماں کی آواز آئی سنو اسلام الدین تم بیٹی کی طرف سے اپنا دل میلہ مت کرو میں نے اس کو جنم دیا ہے اس کی تکلیف پر میری کوکھ پڑکتی ہے میں راتوں کو سکون سے سوتی نہیں ہوں مگر میں کیا کروں مجبور ہوں تم بے فکر رہو میں کل اس کے سسرال جا کر کچھ اس کے ہاتھ پر چپکے سے دے آؤں گی پھر اگلے روز دوپہر سے پہلے اممہ منجلی آپا کے گھر چلی گئی اور شام کو سپہر کے بعد آئیں بالکل جھٹ پٹے کے قریب اور یہ ہم بہنوں کے لیے بڑی انہونی بات تھی کہ جب اماں منجلی آپا کے گھر سے واپس آئیں تو خوشی سے ان کا چہرہ تمتما رہا تھا اور ان کے قدم زمین پہ نہیں ٹک رہے تھے اور میرا دل بہت گھبرایا اور میں نے سوچا کہ اماں وہ کیا ہو گیا ہے کیا اماں چاہتی ہیں کہ منجلی آپا مر جائیں لیکن میری ساری غلط فہمی اس وقت دور ہو گئی جب میں نے اماں کو جائے نماز پر روتے ہوئے اور دعا کرتے ہوئے سنا اللہ میاں جو اماں کہہ رہی تھی اللہ میاں میرے پالن ہار میری منجلی مجھے سلامت چاہیے اور اس کی دوجی جان بھی سلامت چاہیے اب میری سمجھ میں آیا کہ منجلی آپا کے گھر ایک نیا مہمان آنے والا ہے اس لیے منجلی آپا کی طبیعت خراب تھی اب اماں اکثر منجلی آپا کے گھر چلی جاتی تھیں